کیا آپ جانتے ہیں کہ مجوسیوں نے جو تحائف یس المسیح کو پیش کیے وہ دراصل تین مختلف کرداروں کی نمائندگی کرتے ہیں اور پیش کوئی ہی کرتے ہیں کہ یسو بڑے ہو کر کیا بنیں گے کیا آپ جانتے ہیں کہ جس لمحہ یس المسیح کی موت ہوئی اس وقت کچھ اور بھی مارا گیا جو سلیپا پر چڑھنے کی کہانی کو اور زیادہ گہرا کرتا ہے یا کیا آپ جانتے ہیں کہ عید پینتی کوست کا دن جب روح القدس نازل ہوا دراصل ایک مشہور پرانے عہد نامہ کی کہانی کا الٹ ہے آج کی ویڈیو میں ہم بائبل کی پانچ مزید کہانیوں کو دیکھیں گے اور ان کے گہرے معنی کو جانیں گے اور میں چاہتا ہوں کہ جب آپ یہ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں تو ویڈیو کے کمنٹس کے نیچے ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں کہ ان میں سے کون کون سی کہانیوں کے بارے میں آپ کو ان کے گہرے معنی آلریڈی پتہ تھے کومنٹس میں ضرور مینشن کیجئے گا اس سے پہلے کہ ہم ان پانچوں کہانیوں کو گہرائی کے ساتھ جانچیں اور ان پر سے پردہ اٹھائیں سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے آئیں اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں اور خدا کے کلام کو سنتے ہیں یسو کی موت تاریخ میں محبت کا سب سے اہم اور گہرا عمل ہے لیکن جیسا کہ ہم جانتے ہیں جب مسیح کو سلیپ پر چڑھایا جا رہا تھا بہت سی عجیب چیزیں ہوئی کیا آپ جانتے ہیں کہ یسو کی موت یہودی تاریخ کے ایک بہت خاص واقعہ کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے نہ صرف دن کے لحاظ سے بلکہ این اسی گھنٹے تک ہم فورن ٹرن کے ایک مکالمے نے فلکیاتی حسابات کا استعمال کیا یہودی کیلنڈر کو دوبارہ ترتیب دینے کے لیے پریشان نہ ہو یہ میرے لیے بھی پچیدہ تھا اور پتہ چلا کہ یسو کی موت ایک ایسے دن پر ہوئی جسے نشان چودہ کہا جاتا ہے بلکہ یہودی کیلنڈر کا مہینہ ہے یہ وہی وقت تھا جب فسا کا تہوار منایا جاتا تھا اور یہ وہ دن تھا جب یہودیوں کو موت کے فرشتہ سے بچایا گیا تھا جب انہوں نے اپنے دروازوں کی چوکٹوں پر خون لگایا تھا موت کا فرشتہ ان کے خون سے رنگے ہوئے گھروں کے اوپر سے گزر گیا اور مصریوں کے بغیر خون والے گھروں میں رکھ کر قتل عام کیا لیکن یہودیوں نے اس دن اپنے بچاؤں کے لیے کوئی عام خون استعمال نہیں کیا خدا نے خاص طور پر ایک بے داغ بے عیب نر اور ایک سال کے برے کے خون کا مطالبہ کیا تھا فسا کا تہوار نیسان پندرہ سے بائیس تک جاری رہتا تھا جس دن بے داغ بروں کی قربانی دی گئی وہ کوئی اور نہیں بلکہ نسان چودہ تھا فسا سے ایک دن پہلے نہ صرف بے داغ بروں کی قربانی یسو کی موت کے عین اسی دن دی گئی بلکہ یہ تقریباً اسی لمحے ہوا بے داغ بروں کی قربانی شام کے وقت کی جاتی تھی جب سورج افق کے نیچے غروب ہوتا تھا اسی طرح یوہنہ کی انجیل بتاتی ہے کہ یسو کی موت دوپہر کے آخر میں ہوئی جس سے ان واقعات کے درمیان بہت کم فاصلہ رہ گیا کی انجیل باب اور اس کی میں لکھا ہے یہ فسا کی تیاری کا دن تھا اور چھٹے گھنٹے کے قریب تھا پھر اس نے یہودیوں سے کہا دیکھو یہ ہے تمہارا بادشاہ بس وہ چلا کر لے جاؤ لے جاؤ اسے سلیب دے پہلا توس نے ان سے کہا کیا میں تمہارے بادشاہ کو سلیب دوں سردار کہنوں نے جواب دیا کہ کیسر کے سوا ہمارا کوئی بادشاہ نہیں اس پر اس نے اس کو ان کے حوالے کیا تاکہ مسلوب کیا جائے یہ بالکل صحیح ہے کہ یسو کی موت اور بے داغ بروں کی قربانی کے وقت کی مماثلت ایک گہری علامت اہمیت رکھتی ہے یسو نے خود کو آخری اور حتمی برے کے طور پر پیش کیا تاکہ ان کے خون کے ذریعے انسانوں کو گناہ سے نجات ملے جیسے فسا کے دن بے داغ برے کا خون اسرائیلیوں کو موت کے فرشتے سے بچاتا تھا ویسے ہی یسو کا خون دنیا کے گناہوں سے بچاؤ کے لیے ہے اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کیونکہ یہ سچائی ہمیں بتاتی ہے کہ یسو کی قربانی میں خدا کا مکمل منصوبہ تھا اب اگر ہم مجوسیوں کی بات کریں تو یہ حقیقت میں بہت اہم ہے کہ ان کے تحائف جو یسو کو پیش کیے گئے ایک بڑی علامت کی طرف اشارہ کرتے ہیں ان تحائف کو ایک بچے کے لیے بالخصوص کسی معمولی بچے کے لیے انمول نہیں سمجھا جا سکتا لیکن حقیقت میں یہ تحائف ایک گہری سوچ اور گہرے معنی رکھتے ہیں جو یسو کی تقدیر اور ان کے مستقبل کو ظاہر کرتے ہیں سب سے پہلے دیکھتے ہیں سونا سونا ایک قیمتی دھات ہے جو زمانہ قدیم سے بادشاہوں اور عظمت کی علامت رہی ہے یسو کو سونا پیش کرنے کا مطلب ان کی شاہی حیثیت کو تسلیم کرنا تھا یہ تحفہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یسو نہ صرف ایک عام انسان کے طور پر پیدا ہوئے بلکہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے جیسا کہ بائبل میں ان کا یہ لقب بھی ہے سونا اس کے مستقبل کے کردار کی پیشن گوئی کرتا ہے ایک ایسی بادشاہی جو زمینی حدود سے ماورا ہے اور آسمانوں تک پھیلی ہوئی ہے یہ علامت ان کے الہی اقتدار اور ابدی حکمرانی کو ظاہر کرتی ہے جو نہ صرف دنیاوی سلطنتوں پر بلکہ روحانی دائرے میں بھی قائم ہوگی سونے کی چمک اور اس کی ناقابل زوال فطرت یسو کی پاکیزگی اور ان کے ابدی وجود کی بھی عکاسی کرتی ہے نمبر دو پر لبان لبان ایک خوشبودار رال ہے جو قدیم زمانہ میں عبادت گاہوں اور مندروں میں یا ہیکل میں بخور کے طور پر استعمال کی جاتی تھی یہ خدا کے حضور قربانی اور دعاؤں کے ساتھ پیش کی جاتی تھی جو اسے تقدیس اور الہی خدمت سے جوڑتی ہے یسو کو لبان کا تحفہ پیش کرنا ان کے مقدس کردار اور خدا کے ساتھ ان کے خاص تعلق کی علامت ہے یہ ظاہر کرتا ہے کہ یسو کی زندگی کا مقصد محض زمینی وجود نہیں تھا بلکہ وہ ایک اعلی روحانی مقصد کے لیے آئے تھے یعنی انسانوں اور خدا کے درمیان پل بننا لبان کی خوشبو اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ یسو المسیح جو ہے وہ دوبارہ زندہ ہوں گے اور یہ خدا کے حضور قربانی کے طور پر بھی جو ہے وہ ہیکل میں پیش کی جاتی تھی تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ المسیح دنیا کے لیے خدا کے حضور میں قربانی کے طور پر پیش کیے جائیں گے اور یہ تحفہ ان کی ابدی کہانت کو بھی ظاہر کرتا ہے اب نمبر تین ہے مر مر ایک خوشبودار مادہ ہے جو درختوں کی رال سے حاصل کیا جاتا ہے اور اسے مردوں کی تدفین کے لیے استعمال کیا جاتا تھا کیونکہ یہ جسم کو سڑنے سے روکتا تھا اور بدبو کو دباتا تھا یسو کو مر کا تحفہ دینا ایک گہرا اور پیشن گوئی سے بڑا اشارہ تھا ان کی موت اور قربانی کی طرف یہ تحفہ ان کے زمینی سفر کے دردناک لیکن نجات بخش پہلو کو نمایاں کرتا ہے مر یسو کی انسانی فطرت اور ان کے دکھ اٹھانے کی صلاحیت کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ نہ صرف بادشاہ اور کاہن تھے بلکہ ایک قربانی کا برہ بھی تھے جو انسانوں کے گناہ کے کفارے کے لیے اپنی جان دیں گے اس کی تلخ خوشبو اور تدفین سے تعلق ان کے مسلوب ہونے اور دفن ہونے کی پیشنگوئی کرتا ہے لیکن ساتھ ہی یہ ان کی فتح اور نجات کے وعدے کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے کیونکہ ان کی موت کے بعد ان کا جی اٹھنا اور اپنی زندگی کا دروازہ کھول دینا بھی اس کی طرف یہ گفٹ یا یہ تحائف اشارہ کرتے ہیں یہ تینوں تحائف یسو مسیح کی ذات کے تین پہلوؤں کو بیان کرتی ہے مکمل طور پر ایک بادشاہ ایک کہن اور ایک قربانی یہ تحائف محض مادی اشیاء نہیں تھے بلکہ یسو کی زندگی ان کے مقصد اور ان کے الہی منصوبے کی علامتیں تھیں مجوسی مشرق سے آئے تھے اور یہ تحفے صرف یسو کی شان و عظمت کو ظاہر کرنے کے لیے نہیں تھے بلکہ ان کا مقصد یہ تھا کہ ان کی زندگی اور موت کے اہم پہلوؤں کو پہلے ہی سے ظاہر کیا جائے ان کی آمد نہ صرف ایک عام بچے کے لیے تھی بلکہ یہ ایک آنے والے بادشاہ نبی اور مخلص کے طور پر یسو کی پہچان تھی یہ مجوسی یسو کے مستقبل کے بارے میں گہری بصیرت رکھتے تھے اور ان کے تحائف نے اس بات کا اشارہ دیا کہ یسو کا مقصد صرف اس دنیا پر حکمرانی کرنا نہیں تھا بلکہ ان کی قربانی کے ذریعے انسانوں کی نجات کا عمل بھی تھا نہد نامہ کی چار انا پرانے عہد نامہ سے یا تو کچھ نقل کرتی ہیں اشارہ دیتی ہیں یا اس کی باز گشت کرتی ہیں متی شاید ان میں سے سب سے زیادہ واضح ہے کیونکہ یہ نصب نامے سے شروع ہوتا ہے جو پرانے حد نامہ میں ایک عام موضوع ہے اور کئی اہم کرداروں کی فہرست دیتا ہے میں ان تمام فہرستوں کو تو نہیں پڑھوں گا لیکن میں چاہتا ہوں کہ جب آپ اس انجیل کو پڑھیں ان کرداروں کے پاس منظر میں پڑھیں جب وہ ابراہام روت دعود اور جیسے لوگوں کا ذکر کرتا ہے ہمیں ان کرداروں سے کیے گئے وعدوں کو یاد کرنا چاہیے اور ان کی حتمی تکمیل کو مسیح میں دیکھنا چاہیے مرکز اپنی انجیل کو یہ سایہ چالیسویں باب کی تین اور پانچ آیت کے براہ راست حوالے سے شروع کرتا ہے اور اس کے بعد یوہنہ بپتسمہ دینے والے کو متعارف کرواتا ہے جو مسیح کے آنے کے لیے رستہ تیار کرے گا وہ یسایہ کی طرف اشارہ کرتا ہے جو تمام نبیوں میں سے سب سے زیادہ درست پیش گوئیاں یسو کے بارے میں کرتا ہے یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ یسو خدا کا بیٹا ہے اور اس کی بادشاہی آخر کار زمین پر آ گئی ہے لوکا کا پہلا باب بہت وسیع ہے اور پرانے عہد نامہ کے مختلف حصوں سے بہت سے روابط کو جوڑتا ہے لیکن خاص طور پر ابراہم کی کہانی سے تعلق قائم کرتا ہے یسو کی پدائش ازہاق کی پیدائش سے جڑی ہوئی ہے اور بہت سے کردار مختلف طریقوں سے ابراہام سے ملتے جلتے ہیں لکا اپنے کرداروں کے ذریعے ابراہام کی کہانی کو قریب سے دہراتا ہے تاکہ ہمیں اس عہد کو یاد دلائے جو مسیح کے آنے میں پورا ہوگا یوہنہ کا آغاز مشہور ہے جو پیدائش پہلے باب کی پہلی آیت سے گہری ترغیب لیتا ہے اس کا مقصد پہلی اٹھارہ آیات میں یہ ظاہر کرنا ہے کہ یسو خدا کا بیٹا ہے اور اس میں زندگی ہے دراصل اس کے پاس شروع ہی سے زندگی تھی روشنی اور اندھیرے کا موضوع یوہنہ نے خروج تینتیسویں باب کے اشارے کے طور پر دہرایا ہے جہاں خدا موسیٰ کو اپنا چہرہ نہیں دکھا سکتا تھا لیکن لیکن یوہنا میں یسو اس کے طور پر آتا ہے جو خدا کی اصل فطرت اور شناخت کو ظاہر کرتا ہے جو پرانے عدنامہ میں ہم سے پردے میں تھی یہ ثابت کرتا ہے کہ مسیح خود خدا ہے یسو کی پیدائش سے پہلے ایک حکم نامہ جاری کیا گیا جس نے مریم اور یوسف کو اپنے ابائی شہر بیت واپس جانے پر مجبور کیا میں مانتا ہوں کہ یہ کہانی کا وہ حصہ ہے جس میں اکثر سرسری طور پر پڑھتا ہوں اور آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا کہ آپ اس کہانی کو سرسری طور پر پڑھتے ہوں گے لیکن اس حکم نامے اور بائبل کے ایک اور مشہور حکم نامے کے درمیان بہت دلچسپ رابطے ہیں جو پیدائش کی کہانی کو سمجھنے کے طریقے کو بدل دیتے ہیں تین سو تریاسی قبل از مسیح میں یہودیوں نے دہائیوں تک بابل کے قبضے میں تکلیفیں اٹھائی تھی لیکن جب بابل فتح ہوا پارسی بادشاہ سائرس نے ایک حکم نامہ جاری کیا جس سے جلا وطن غلاموں میں بہت خوشی ہوئی یہودی اپنے وطن واپس جانے اور یروشلم شہر کو دوبارہ تعمیر کرنے کے لیے آزاد ہو گئے اب یہ دونوں بائبلی حکم نامے بے معنی یا غیر متعلقہ لگ سکتے ہیں جو میں ظاہر کرنے جا رہا ہوں وہ آپ کا خیال بدل سکتا ہے متوازی کہانیاں ازرا لوکا میں درج ہیں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں حکم نامے اس وقت کی عالمی سلطنتوں کے حکمران روم اور پرشیا نے جاری کیے تھے دونوں میں بڑی تعداد میں لوگوں کی نقل و حرکت شامل تھی دراصل دونوں حکم نامے پوری دنیا کو اپنے اندر سمیٹتے دکھائی دیتے ہیں پھر ان کا خاص جملوں کے الفاظوں میں ایک غیر معمولی اتفاق ہے تین ایک جیسے یونانی الفاظ استعمال کیے گئے ہیں جو ان مقامات کو بیان کرتے ہیں جن سے سفر کیا جا رہا تھا دونوں صورتوں میں مقصد خود تھا دونوں متن بیت الحم کا زوردار حوالہ دیتے ہیں جو آیت 21 سے ذکر کردہ پندرہ قصبوں میں سے پہلا ہے اور یقیناً مسیح کی پیدائش کا مقام ہے لیکن اور بھی ہے رجسٹریشن کا تصور دونوں کہانیوں میں موجود ہے خاص طور پر نہمیا سات پانچ میں جہاں لگتا ہے کہ تمام واپس آنے والے جلا وطنوں کی رجسٹریشن ہوئی تھی جیسا کہ لوکا کے بیان میں قوموں کی اپنے ابائی شہروں میں رجسٹریشن ہوئی تھی لیکن میں نے سب سے بہترین رابطہ آخر کے لیے بچایا ہے ازرا پانچ دو میں دو کردار میں خدا کے گھر کو تعمیر کرنے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں وہ زربابل اور یشوا ہیں یہ یقیناً وہ کردار نہیں جن کے بارے میں آپ نے سیکھا ہے میں یشوا کی کتاب کے یشوا کی بات بھی نہیں کر رہا لیکن یہ اس متوازی میں ناقابل یقین حد تک اہم ہے زربابل دعوت کی اولاد تھا یسو کی ماں مریم کا اباؤ جداد یشوا ایک نام ہے جو یونانی میں یشو بھی پڑھا جا سکتا ہے یا یسو المسیح یشوا ایک آدمی تھا جو کاہن کے طور پر خدمات انجام دیتا تھا لکا دو میں ہم کے کے شاہی بیٹے کی پدائش کے بارے میں پڑھتے ہیں جس کا نام یسو رکھا گیا جو جلاوطنی کے کے بعد کے دو کرداروں کو ایک شخص میں ملتا ہے ایک بادشاہ اور ایک کاہن اس کا ذکر نہ کرنا کہ ازرا دو میں واپس آنے والے جلاوطنوں کے ناموں کی فہرست میں صرف ایک نام چار بار ذکر ہوا جو سب سے زیادہ ہے وہ یشوہ یا یشو ہے جو یسو میں ترجمہ ہوتا ہے ازرا کا حصہ نہ صرف بیت دعوت کے شہر اور زربابل دعوت کے بیٹوں پر نمایاں توجہ دیتا ہے بلکہ یسو کا نام بھی کسی بھی دوسرے سے زیادہ بار بار آتا ہے جو ہماری توجہ کو بھی اپنی طرف کھینچتا ہے الہی صحیفوں کی روشنی میں لگتا ہے کہ لوکا صرف اذرا کی طرف اشارہ نہیں کر رہا تھا بلکہ ازرا دراصل اس بات کی پیش گوئی خبر دے رہا تھا جو آنے والا تھا اضرا کے حصوں نے مسیح کے نام نصب نامہ اور جائے پیدائش سے متعلق اصلاحات کو جان بوجھ کر اہمیت دی ہم سب کو امال دوسرے باب میں پاکرو کے طاقتور نزول کا لمحہ یاد ہے جہاں دیواریں ہل گئی تیز ہوائیں چلی اور اور شگردوں نے ان غیر ملکی زبانوں میں بولنا شروع کیا جو انہوں نے کبھی نہیں سیکھی تھی لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ پیدائش میں ایک ایسی ہی کہانی ہے یعنی شہر اور بابل کے برج کی تعمیر یہ متوازی بہت قابل ذکر ہے جو لوگوں کی حالت سے شروع ہوتے ہیں طوفان کے بعد نو کا ایک پڑپوتا پیدا ہوا جس کا نام نمرود تھا وہ ایک طاقتور آدمی تھا اور اس نے کئی نمایاں شہر قائم کیے جن میں سے پہلا بابل کہلاتا تھا بابل ایک شاندار شہر تھا انسانی ترقی اور تہذیب کا عروج وہ اپنی تعمیر پر اتنے مغرور ہو گئے کہ انہوں نے کچھ بڑا کرنے کا ارادہ کیا لیکن وجہ نوٹ کریں وہ اپنا نام بنانا چاہتے تھے لیکن وہ اکٹھا رہنا بھی چاہتے تھے کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ کہیں وہ دنیا میں بکھر نہ جائیں خدا نے آدم اور ہوا کو حکم دیا تھا کہ وہ پھلیں پھولیں اور پوری دنیا کو بھر دیں اس کی بجائے بابل کے لوگ اکٹھا رہنے اور اپنے شہروں میں زیادہ سے زیادہ محفوظ ہونے پر اصرار کر رہے تھے برج خدا کے خلاف بغاوت کا ایک نمونہ تھا اس کے برعکس یسو کے شگردوں کو یروشلم میں مقدس پاک روح کے آنے تک رہنے کا حکم دیا گیا اس واضح مقصد کے لیے کہ انجیل کو زمین کے کناروں تک پھیلایا جائے خدا کے احکامات کی نافرمانی کرنے کی بجائے وہ دس دن تک یروشلم میں رہے اور پینتی کوست پر پاک روح کو حاصل کیا لیکن غور سے دیکھے کہ اس کے نتیجے میں کیا ہوا بابل میں لوگوں کی زبانیں الجا دی گئیں اور خدا نے انہیں پوری زمین پر بکھیر دیا اپنے پہلے انسانوں کو دیئے گئے حکم کو آگے بڑھاتے ہوئے دنیا گناہ میں متحد تھی اور راستبازی کے لیے بکھر گئی اسی طرح امال میں دنیا گناہ سے تقسیم تھی جب تک کہ رول قدس نے اسے راستبازی کے لیے دوبارہ متحد نہ کر دیا جہاں خدا نے پہلے انسان کی تمام زبانیں الجا جا دی تھی اس نے پھر انہیں مسیح کی انجیل کی زندگی بدل دینے والے پیغام کے ذریعے دوبارہ متحد کیا تاکہ یہ ایک بار پھر باہر جا سکیں اور زمین کے کناروں تک پھیل سکیں آپ کو آج کی ویڈیوز کیسی لگیں کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے خدا مد آپ کو برکت دے